बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ज़िमनी इलेक्शन हो, मुस्लिम लीग नून की वफाक और पंजाब में हुकूमत हो और फिर इलेक्शन गैर जनमदार हो जाए तो ये एक बहुत ही अनहोनी थी जिसको सब देख रहे थे। तहरीक इंसाफ को कैंपेन करने की इजाज़त दी गई, लेकिन अब जिस अंदाज के अंदर शिकायत आई हैं और ख़ास तौर पर एक तसादम का माहौल है, कंटेनर्स पहुँच गए हैं, फिर तशद्दुद और मुख्तलिफ तरह के जो वाक़यात हैं, आखिर उसी तरफ ये सारा मामला कैसे पहुँचा है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखनी है। भारत की एक नवाज शरीफ की पसंदीदा सहाफ़ी हैं, उन्होंने आज क्या किया है, ये भी बड़ी एक दिलचस्प कहानी है। और इसके साथ ही 9 मई के केसेस के अंदर 5,000 से ज़ायद लोगों के पासपोर्ट्स ब्लॉक किए गए हैं। ये खबर बहुत बड़ी खबर है। ये क्या है, इसकी कुछ डिटेल भी आपके सामने रखनी है। इस वक्त समड़े आल का जो माहौल आप देख रहे हैं, पोलिंग का वक्त तकरीबन खत्म होने वाला है, लेकिन तहरीक इंसाफ के जो कैंप्स हैं वहां पर बहुत ज्यादा रश है। और अब हम जब देख रहे हैं तो ये तसादम और आगे जो कंटेनर्स वाला सारा माहौल नजर आ रहा है, इसके बाद अगला जो प्लान है वो साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। लेकिन मैं आपके सामने सिर्फ मुख्तसरन दो खबरें पहले रख रहा हूं चूंकि ये इस वक्त बड़ी रेलेवेंट है। एक तो नवाज शरीफ की एक पसंदीदा सहाफ़ी है, आपको इल्म है, बरका दत्त। ये भारतीय खातून सहाफ़ी हैं और यहाँ पाकिस्तान के अंदर ये वीज़ा लेके आई और पिछले चंद महीनों के अंदर इवेंट तो यहाँ पे सार्क का हो रहा था, उसके अंदर वो शरीक नहीं हुई, बल्कि लाहौर के अंदर नवाज शरीफ से मिली और नवाज शरीफ से मुलाकात उनकी वो आम थी जिस पर सारे लोग हैरान थे। सियासी जमातों ने भी तनकीद की, पॉलिटिकल वर्कर्स ने की, और फिर जो है वो जाके जिस तरह पाकिस्तान के खिलाफ उसने जहर उगला और अभी पाक भारत जंग के दौरान जो उसका किरदार रहा वो एक बजाते खुद सवालिया निशान है। तो उसने कुछ ऐसी फेक न्यूज फैलाई इस जंग के दौरान जिस पे उसकी क्रेडिबिलिटी तो पहले ही खराब है, और नवाज शरीफ साहब के मिलने के बाद वैसे ही क्रेडिबिलिटी थोड़ी आगे पीछे हो जाती है। तो अब जो इंडियन लेड जर्नलिस्ट बरका दत्त जो दत्त हैं, उन्होंने वो तमाम डिलीट कर दिए हैं। वो जो पोस्ट उन्होंने की थी, चूंकि उस वक्त ये जरा जोश और जज्बा होता है, तो उन्होंने कहा कि इंडिया डिस्ट्रॉयड कराची पोर्ट, फिर कैप्चर्ड पाकिस्तान पायलट्स। ये खबरें दी गई कि कराची पोर्ट भी काबू में आ गया है और एक पायलट भी पाकिस्तान का पकड़ लिया गया। ऑलमोस्ट ऑल इंडियन टीवी जर्नलिस्ट हैव ऑलरेडी हिडन देयर फेक न्यूज वीडियो एंड डिलीटेड ऑल फैब्रिकेटेड स्टोरीज। और बाकी भी जो साफी हैं, अब वो तमाम फेक स्टोरीज को उन्होंने हाइड कर दिया है कि हमारी जो थोड़ी बहुत साख रह गई थी वो भी खराब हो गई। और कल ब्लूमबर्ग को जो भारतीय अस्करी शख्सियत ने एक इंटरव्यू दिया और उसके अंदर तस्लीम कर लिया कि हमारे जहाज गिरे हैं, इस पर भी जो भारतीय मीडिया है वो सीख पाया है कि भाई आपने झूठ हमसे बुलवाया, फेक न्यूज हमने दी, बक बक बकवास हमने किया, और अल्टीमेटली आपने जो एक खबर देनी थी तो वो आप गैर मुल्की साफी को दे रहे हैं। तो इस पे भी एक तो बड़ी तनकीद हो रही है। अच्छा, दूसरी जो बड़ी ही हैरान कुन खबर है और वो ये है कि ये एक्सप्रेस न्यूज ने खबर दी है, और खबर ये है बुनियादी तौर पर कि 9 मई के मुख्तलिफ केसेस के अंदर 5,000 से जायद लोगों के पासपोर्ट ब्लॉक किए गए। लेकिन असल जो माजरा है वो आ गया है, मैं वो आपके सामने रखता हूँ। चूंकि ये 9 मई के केसेस के अंदर देखिए कुछ लोग वो हैं जो जेन्युइन इन्वॉल्व हैं, उनके खिलाफ जो कार्रवाई कानून के मुताबिक बनती है वो कार्रवाई जो है वो बेशक कीजिए। लेकिन जो लोग वहां पे कोई बच्चों को छोड़ने गया हुआ है, कोई किसी वजह से उधर है, किसी का कारोबार उधर है, और उसका अगर जियो फेंसिंग के अंदर नाम आ गया और उसको भी अगर इन्वॉल्व कर लिया जाए, और पुलिस का जो पाकिस्तान के अंदर किरदार है और जितनी बदनामी है, वो सब जानते हैं कि पैसे का लेन देन और बहुत सारी चीजों के अंदर खाना पूरी, ये चीजें बहुत ही जो है वो मशकूक बनाती हैं। अब सानिया 9 मई 2023 से मुतल्लिक मैं खबर पहले रख लूं, फिर हम समड़े हाल का बड़ा इस वक्त दिलचस्प मरला दाखिल हो गया जो मरले के अंदर इलेक्शन। 9 मई 2023 से मुतल्लिक मुख्तलिफ किस्मों में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों का दायरा मजीद वसी कर दिया गया है। अब ये महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के जराये के मुताबिक पंजाब भर के अंदर खसूसन लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों और देहातों से ताल्लुक रखने वाले 5,500 से जायद अफराद के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए गए। इन अफराद पर इल्जाम है कि वो किसी न किसी अंदाज में साल या 9 मई के वाकयात में मुलव्वस पाए गए। जराये के मुताबिक पासपोर्ट ब्लॉक होने वाले अफराद में बड़ी तादाद ऐसे शहरियों की भी है जो उस वक्त निजी या सरकारी इदारों में ड्यूटी पर मौजूद थे। अब ये बड़ी संगीन, ये मुसलसल इल्जाम उस दिन से लग रहा है
اس کا کوئی جسٹیفیکیشن ابھی تک حکومت نہیں دے سکی، اور ان کے خلاف کسی بھی قسم کے ٹھوس شواہد موجود نہیں ہے، تاہم جیو فینسنگ کے ذریعے ان کے موبائل یا لینڈ لائن نمبرز کی موجودگی متاثرہ مقامات کے قریب پائی گئی، جس کی بنیاد پر ان کے نام بلیک لسٹ میں شامل کر لیے گئے۔ متعدد افراد نے اپنی بے گناہی کے ثبوت پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو فراہم کر دیے ہیں، تاہم ان کے نام ابھی بھی بلیک لسٹ میں شامل ہے۔ یہی وجہ کہ سینکڑوں متاثرہ شہری عدالتوں سے رجوع کر چکے ہیں۔ بھئی یہاں پہ آپ کو سچ ثابت کرنے تو مشکل ہے اس ملک کے اندر، یہی بدقسمتی ہے۔ عدالت عالیہ نے ایسی درجنوں کیسوں میں پاسپورٹ حکام کو ریکارڈ سمیت طلب کیا۔ پاسپورٹ حکام نے متعدد کیسوں میں عدالت کو بلیک لسٹ ہونے کا ریکارڈ بھی پیش کر دیا ہے۔ دوران سماعت یہ انکشاف بھی سامنے آیا کہ کئی افراد ان علاقوں میں قائم اداروں میں ملازمت کرتے تھے اور صرف اپنے اہل خانہ کو فون کرنے پر ان کے نمبرز جیو فینسنگ کے اندر آئے ہیں۔ یہ بہت ہی عام جو سوال ہے وہ ہے۔ بہرحال اب ایک اچھے گئے ہیں، ایک لیگل ایڈوائزر معظم حبیب ایڈوکیٹ صاحب اب پاسپورٹ اور امیگریشن کے اندر گئے ہیں، ایک بڑے اچھے دیانتدار قسم کے وکیل ہیں، دیکھتے ہیں کوئی اس طرح کی اچھی آراء وہ دیتے ہیں، کوئی تبدیلی آتی ہے یا اسی طریقے سے جو چیزیں ہیں۔ بہرحال پاسپورٹ حکام تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اس کے اندر اختیار ہی کوئی نہیں ہے، وزارت داخلہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ دیتی ہے۔ یہ بات بھی ایک بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اچھا، دوسری طرف اب وہی معاملہ ہوا ہے جس کا ایک خدشہ تھا کہ بھئی آخر کیا وجہ ہے الیکشن ہو رہے ہوں اور نون لیگ جو ہے اس کی حکومت وفاق میں ہو، صوبے میں ہو، اور پھر غیر جانبداری کے ساتھ الیکشن ہو جائے اور کوئی سوال نہ اٹھے، تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ اس وقت بڑے شدید قسم کے کنسرن سامنے آئے ہیں۔ ایک تو کنٹینر لگنا شروع ہوئے جب ڈی سی کے آفس کے سامنے، اور وہ پورا ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ الیکشن کی گنتی کے بعد کیا ہونا ہے اور کیا میئرز لیے جا رہے ہیں۔ اگر تو بھئی آپ نے ادھر رزلٹ دینا ہے فارم 45 کے مطابق ہی آپ نے دھاندلا نہیں کرنا، تو پھر اتنا بندوبست کرنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں تھی۔ اور اس طریقے سے شہر میں اندر کنٹینرز لگنا شروع ہو گئے اور پھر کنٹینر بالآخر لگ گئے، ہم نے یہ بھی آپ کو بتا دیا۔ اب یہاں پہ جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ یہاں اس وقت جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو دن بھر یعنی دوپہر کے بعد 1 بجے کے بعد جو ہے وہ دیکھا گیا کہ پی ٹی آئی کے جو کیمپس ہیں، جو مقامی لوگوں نے بتایا کہ ان پہ رش زیادہ ہے، عوام کا جوش و خروش زیادہ ہے، لوگ تحریک انصاف کو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ نون لیگ کے کیمپ جو ہے وہاں پہ وہ گہما گہمی نہیں ہے، تو وہاں پھر کئی جگہوں پہ پولنگ جو ایجنٹس تھے ان کو نکالنے کی شکایات آئی، پولیس کے ساتھ کچھ ویڈیوز بھی آئی، یعنی پولیس کی جو تشدد کیا گیا، تشدد کے واقعات رونما ہوئے، پھر کچھ بھری ہوئی جیبوں کے اندر ڈال کے کچھ اندر جانے کے واقعات رپورٹ ہوئے، اور اس کے بعد جب آئے تو انہوں نے مقامی لوگوں نے بتایا کہ وہ خالی تھے۔ تو ایسا کہیں پہ ٹھپے بھی لگنے کی شکایات ہیں، مختلف جگہوں پہ ایک ٹکراؤ کا ماحول بالآخر بننا شروع ہوا، اور اب ایک تصادم کی جو فضا ہے وہ واضح طور پر مختلف جگہوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ نظر آئی ہے۔ تحریک انصاف کی عالیہ حمزہ اور باقی جو لیڈرشپ ہے مختلف علاقوں سے، وہ میں نے آپ کو بتایا گوجرانوالا ڈویژن لاہور کا، یہ ایک بڑا سیاسی دنگل جو ہے وہ بن گیا ہے۔ لیکن تحریک انصاف کے باقاعدہ طور پر شیخ وقاص اکرم اور باقیوں نے جو لیڈرشپ ہے انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے واضح طور پر بتایا کہ سمڑے آل پی پی 52 پولنگ کے دن ہمارے امیدوار فاخر نشاط گھمن کے پولنگ ایجنٹس کو پولنگ اسٹیشن سے باہر نکال کر پولیس مار پیٹ کر رہی ہے۔ بہت سی جگہوں پر پولنگ ایجنٹوں کو اینٹوں اور پتھروں سے مارا گیا ہے۔ الیکشن چھیننے کی اس کوشش کو خان کے جانثار ہر قیمت پر ناکام بنائیں۔ سب کو ہدایت کی جاتی ہے کہ ہر چیز الیکشن کمیشن کے سیل یا ان کی ہیلپ لائن پر رپورٹ کریں، اگر فون نہ ملے تو ان کی ویب سائٹ سے ای میل لے کر ہر واقعے کو رپورٹ کریں۔ پولیس ہیلپ لائن پر بھی سب جو ہے وہ رابطہ کریں، ریکارڈ میں رکھیں سب چیزیں، جن دوستوں کی ذمہ داری پولنگ کی حفاظت ہے وہ ہمت کریں۔ یعنی معاملہ وہی ہے کہ پھر الٹیمیٹلی جو ہے وہ جب حکومت ہوتی ہے، پولیس ہوتی ہے، تو پھر جو ہے وہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ لیکن بڑی تعداد مختلف اضلاع سے تحریک انصاف کی پہنچی ہوئی ہے، اور اس وقت اگر تو یعنی دیکھیں نا، پہلے یہ تھا کہ شاید تھوڑی سی سپیس پیدا کی جائے اور پتہ چل جائے گا کہ چلیں الیکشن اگر نون لیگ جینون طریقے سے جیت جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی ختم شد، وہ جس طرح ایک خاتون اچھل کود کے کہتی ہے۔ لیکن اب اندازہ ہوا ہے کہ نہیں، یہ تو چند دن جو ہے وہ ابھی عمران خان بھی نہیں ہے باہر، وہ اندر ہے، لیکن ان کے جو یعنی صوبائی لیڈرشپ ہے ان کو تھوڑا احمد چٹھا کو، عالیہ حمزہ کو، میجر ریٹائرڈ ظفر گوندل کو اور مختلف جو لیڈرشپ ہے ان کو موقع ملا ہے، تو چند دنوں کے اندر ہی جو ماحول ہے وہ تبدیل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تو پھر کام خراب ہو جائے گا، اور اگر الیکشن ہار گئے، ہم نے تصویریں بھی بڑی بڑی لگائی ہیں پوسٹرز پہ،
تو پھر امیج بڑا خراب ہوگا. تو یہ ایک اس کو نون لیگ نے پورا متنازع بنانے کی کوشش کی ہے. جو فیلڈ مارشل کی تصویریں لگائی ہیں یہ بہت ہی افسوسناک ہے. اس پہ الیکشن کمیشن کو نوٹس لینا چاہیے تھا لیکن ایسا نہیں ہوا. تو ایک تصادم، انتشار اور دوبارہ وہ جو ایک دھاندلا اور فارم 45-47 والا جو معاملہ ہے وہ ایک مرتبہ پھر شروع ہے. اور مزید چونکہ ابھی جو ہے وہ الیکشن اختتام ہونے والی ہے، ووٹنگ کئی جگہوں پہ ووٹنگ کے اندر روکا گیا ہے، خلل ڈالا گیا ہے، یہ ساری رپورٹس آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن ابھی ہم محتاط بات کریں گے. اگلا جو الیکشن رزلٹ آتا ہے فارم 45 کے مطابق یا 47 میں جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے ڈیٹیل کے اندر. پاکستان زندہ باد.